بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ سب؟ بھائی ہوپ کے بخیر سے ہوں گے۔ آج میں ایک ایسی فیملی کے پاس موجود ہوں، یہ ان کا گھر ہے، چار دیواری بالکل نہیں ہے، یہ کپڑے وغیرہ دیے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد یہ ایک روم بنایا ہوا ہے، لیکن یہ بھی سارا گرنے والا ہے بارش کی وجہ سے۔ یہ روم جو ہے اس بہن کے سب بھائیوں نے مل کر ان کو روم بنوا دیا، لیکن ان کا اپنا روم نہیں ہے۔ تو اس بہن کا کہنا ہے کہ مجھے ایک صاف ستھرا مضبوط روم بنوا کے دیں، اور جو ہے کوئی روزی کا وسائل بنا کے دیں، تاکہ گھر بیٹھ کے کوئی کام وغیرہ کر سکے۔ تو ابھی چلتے ہیں، بات کرتے ہیں اس بہن سے، اس ماں سے، کہ ان کی کیا پریشانی ہے۔ جی السلام علیکم ابھی۔ وعلیکم السلام۔ ابھی کی حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہاں اللہ کا شکر ہے۔ کیا پریشانی ہے آپ کی؟ پریشانی یہی ہے، گھر بن جائے، چار دیواری ہو جائے، ٹھیک۔ اچھے طریقے سے بچوں کو میں پالوں اپنے، کیونکہ حالات میرے بہت زیادہ خراب ہیں، لاہور سے بھی اسی لیے آئی ہوں۔ اچھا۔ لیکن ادھر بھی کرائے پہ رہتی تھی، کرایہ نہیں دیا جاتا تھا۔ میاں ہے بس وہ نشائی سا ہے، نشہ کر لیا، گھر میں کوئی خیال نہیں رکھتا ہے۔ ویسے ہی لاہور میں رہتی تھی، ادھر بچے وغیرہ کو تو میں کھانا بھی اور کپڑے وغیرہ دے دیتے تھے۔ ادھر آئی ہوں، ادھر بھی حالات بہت ہی خراب جا رہے ہیں۔ ابھی تھوڑا بہت کام کر لیتی ہوں، بس اتنا خاص تو نہیں۔ اچھا اب آپ کو کیا چیز ضرورت ہے؟ میں یہی چاہتی ہوں میرا گھر بن جائے۔ اچھا، اور یہ جو کوئی روم ہے یہ تو سارا مطلب ابھی عارضی طور پہ بنا ہوا ہے نا، یہ مطلب اب زیادہ بارش ہے تو یہ گر جائے گا نا؟ یہ اوپر سے چوتا ہے، لیکن بارش ساری اندر آتی ہے۔ بس آرجی بھائیوں نے کر کے دی ہے، بس وہ دنیا دکھاوا نا، تم سمجھتے ہو نا۔ لیکن بھائیوں نے ایک لوگوں کا منہ بند کرنے کے لیے کام آرجی کر کے دیے، لیکن وہ بات نہیں ہے۔ رات کو بھی بالکل، اور اکیلی یہ سوتی ہوں۔ چار دیواری بالکل چھوٹی ہے، یہاں سے مطلب خطرہ رہتا ہوگا مطلب آپ لوگوں کو بہت زیادہ؟ ہاں خطرہ بھی ہے، لیکن اب کیا کروں، اکیلی رہتی ہوں ادھر، بس یہی پریشانی ہو ہے۔ یہی کرتی ہوں مجھے چار دیواری اور گھر بن جائے، تاکہ میں چھوٹا موٹا کام کر کے اپنے بچوں کو گھر میں پال لوں۔ اچھا، کوئی سلائی مشین وغیرہ کام کر لیتی ہیں آپ؟ ہاں جی کرتی ہوں۔ اچھا، سلائی مشین گھر میں موجود ہے؟ نہیں ہے میرے پاس۔ اچھا ٹھیک ہے، اور آپ کے کتنے بچے ہیں؟ میرے 6 بچے ہیں۔ 6 بچے ہیں، کتنی بیٹی اور بیٹیاں ہیں؟ 2 بیٹی ہیں، ٹھیک ہے۔ 4 بیٹے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ میں آپ کو ان کا گھر سارا میں آپ کو وزٹ کرا چکا ہوں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، چاروں طرف جو ہے پردے لگے ہوئے ہیں، کوئی چار دیواری نہیں ہے، اور مکان یہ سارا جو ہے عارضی طور پہ بنا ہوا ہے، لیکن اس کا یہ بھی اگر بارش تیز آئی تو گر سکتا ہے۔ تو اس بہن کا کہنا ہے کہ مضبوط کے طور پر مجھے گھر بنا کے دیا جائے، اور کوئی روزی کا وسائل دیا جائے، سلائی مشین یا کچھ اس طرح سے کوئی کام وغیرہ لگا کے دیا جائے، تاکہ میں اپنا جو ہے کام کنٹینیو کر سکوں، محنت مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پال سکوں۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، اس بہن کی مدد کریں، نمبر بیان میں آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔